سوریا خانوں سازی کرمالا گھول محمد حسین قبلہ حداد محمد یہ شہر رغلام قادر عظیم کانی مزاری لکھائیں تھا سردار شیرلی خان نامہ امید شہر پسند کے فرمائشیں تو بڑا غلام قادر عظیم کانی مزاری اور دومی غزن شہر پٹرول پمپ والے فرمائشیں علی بشک خان مزاری پرسون میں خدا بشک سنترانی مزاری